درود جا تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرو تجا تم پہ کروڑوں درود تیبہ کے شمسوں دہا تم پہ کروڑوں درود شافع روزے جزا تم پہ کروڑوں درود شافع روزے جزا تم پہ کروڑوں ہم نے خطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی ہم نے خطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی تم نے عطا میں نہ کی کوئی کمی سرورا تم پہ کروڑوں درود کوئی کمی سرورا سینہ کہہ دا کروڑوں درود ٹھیک ہونا میرا زیادہ تم پہ کروڑوں درود کعبے کے بدرو تجا تم پہ کروڑوں درود تیبہ کے شمس دہا تم پہ کروڑوں درود السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی علیکم و اصحابک یا حبیب اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلوا علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ و آلہ وسلم اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار اللهم انی اسألک الهدی والتقی والعفاف والغنا اللهم ارزقنا وانت خیر الرازقین اللهم ارحمنا وانت خیر الراحمین یا اللہ یا رحمان یا رحیم پروردگار عالم بارے الہ خالق کائنات ہم سب نے مل کر مولا تیرا تیرے محبوب کا تیرے نیک بندوں کا ذکر پاک کیا شرینی کا اہتمام کیا گیا ہم سے اس میں جو اغلاط ہوئے ہوں اسے معاف فرما کر صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما یا الہ العالمین اپنی شایان شان ہمیں اس کا ثواب عطا فرما ہم اس ثواب کو تیرے محبوب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار گوہر بار میں نظر کرتے ہیں قبول فرما حضور کے بعد تمام انبیاء شہداء تابعین تبع تابعین صدیقین صالحین علماء فضلاء صحابی صحابیات اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے ارواح پاک کو نظر کرتے ہیں قبول فرما جملہ مسلمین و مسلمات مومنین و مومنات کی ارواح کو پیش کرتے ہیں ان سب کچھ کا ثواب عطا فرما پروردگار عالم مولانا انس صاحب کی شادی کے موقع پر اس محفل کا انعقاد کیا گیا مولا کل جو ان کا نکاح ہونے والا ہے اس نکاح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما نکاح کے فیوز و برکات سے مالا مال فرما دونوں گھروں کے اندر اپنی رحمتوں کا برکتوں کا نزول فرما دونوں خاندانوں کے درمیان اتفاق و اتحاد محبت و مودت پیدا فرما پروردگار عالم ان کے گھر میں بے شمار رحمت و برکت نازل فرما گھر کے اندر جو پریشانیاں ہیں ان پریشانیوں کو دور فرما گھر کے اندر جو بیماریاں ہیں مولا ان سے شفا
فرما، جان مال آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما۔ پروردگار عالم جو لوگ ہم میں سے پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، جو لوگ ہم میں سے بیمار ہیں ان سب کو شفا کاملہ عاجلہ تامہ مطلقہ عطا فرما، جو لوگ ہم میں سے بے روزگار ہیں مولا ان سب کو برسر روزگار عطا فرما۔ پروردگار عالم عالم اسلام کے مسلمانوں کی مدد فرما، مولا اسلام کا بول والا فرما، ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما، ہم سب کو مدینے کے اندر شہادت کی موت نصیب فرما، بار بار کعبہ معظمہ اور مدینہ منورہ کی بادم حاضری نصیب فرما۔ یا الہ الامین اپنے محبوب کا صدقہ عطا فرما، تمام انبیاء و مرسلین کا صدقہ عطا فرما، اہل بیت اطہار ازواج مطہرات بنات طیبات کا صدقہ عطا فرما، جملہ صحابی و صحابیات کا صدقہ عطا فرما، بزرگان دین کا صدقہ عطا فرما، علماء اہل سنت کا صدقہ عطا فرما۔ مولا علماء اہل سنت کے اقبال کو بلند فرما، علماء اہل سنت کو عروج و ارتقاء عطا فرما، علماء اہل سنت کو دنیا اور آخرت میں عزت اور عافیت عطا فرما۔ مولا علماء اہل سنت سے ہم سب کو سچی عقیدت اور محبت رکھنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو بار بار کعبہ معظمہ اور مدینہ منورہ کی بادم حاضری نصیب فرما۔ یا الہ الامین جو مختصر سے دعائی الفاظ کہے گئے انہیں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ و طفیل میں شرف قبولیت عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین الی یوم الدین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ حق لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اللہ اللہ، لا الہ الا اللہ محمد